الفلاح چمبے دی بوٹی تے میرے من وچ مرشد لائی ہو تے نفی اسبات دا پانی ملے آ تے ہر رگے ہر جائی ہو تے اندر بوٹی مشک مچایا تے میری جان پھلن تے آئی ہو تے جوندر وے میرا مرشد باہو تے جس بوٹی لائی ہو تے بغداد شہر دی کی یہ نشانی تے جتھے اچیاں لمیاں چیراں ہو بغداد شہر دی کی یہ نشانی تے جتھے اچیاں لمیاں چیراں ہو تے تن من میرا پرزے پرزے تے جوں درزی دیاں لیراں ہو تے اینا لیراں دی گل کفنی پا کے تے میں رل ساں سنگ فقیراں ہو تے غوث پیاں دے میں ٹکڑے منگ ساں تے میں کرساں میراں میراں ہو بسم اللہ الرحمن الرحیم. دوستو جڑے جوان بچے یا عام لوگ جڑے قصیدہ غوثیہ پڑھنا چاہتے ہیں یا پڑھتے ہیں وہ کہتے ہیں سانوں پڑھنے کوئی چیز کا نظر نہیں کوئی چیز آتی کوئی موکلات نظر آ جن نظر نہیں آتے انہوں لئے اج میں تھوڑا جا بیان کر لگا قصیدہ غوثیہ کے بارے کیوں مینوں اس قصیدہ غوثیہ پڑھدا تقریباً 33-34 سال ہو گئے ہیں تو 34 سال کا تجربہ تھوڑے نال میں شیئر کر لگا تو تسی اس بارے تھوڑا غور و فکر کرو تو سنو میرا گل. جڑا بندہ کہندا قصیدہ غوثیہ جی میرا کام نہیں کرتا تو کوئی میرا کام نہیں ہوتا کسی چیز کا تسی قصیدہ غوثیہ جس طرح تمہیں میں طریقہ دسنا فائدے تسی تو بڑے سنے نے اج تک لکھاں فائدے نے ٹھیک ہے تمہیں میں پڑھن کا طریقہ دس لگا پڑھن کا طریقہ کی فائدہ کس طرح لینا یہ کو قصیدہ غوثیہ ایسا پاور کن وظیفہ ہے گا جی ایسا پاور کن وظیفہ ہے گا جی منہ زور وظیفہ جنہوں کہتے ہیں وہ وظیفہ ہے گا جی ایڈا پاور کن جی پڑھن کا طریقہ صرف ہے جو کام لینا کام ہے طریقہ کار ہے کچھ چھڈنا نہیں کوئی کھان پینے تمہیں پابندی نہیں ہے مگر دی نماز تو بعد 41 دفعہ کھڑے ہو کے غوث پاک بغداد شریف والے منہ کر کے یہ 41 دفعہ پڑھنا تھی جس دن بھی شروع کرنا ہے 41 دفعہ پڑھو گے اسے رات نو صبح 2:15 رات نو اٹھنا ہے تاجے کے ٹائم تاجے 2 نفل پڑھ لو اس تو بعد تسی انو 100 دفعہ پڑھنا ہے قصیدہ غوثیہ نو قصیدہ غوثیہ شریف نو جے تسی 100 دفعہ پڑھ لو گے اس تو بعد اگلا دن جڑا ہوئے گا تہاڈے کول مخلوق او آئے گی جڑی تسی زندگی جنا تھی دیکھی 10-10 سال کے وظیفے کیتے ہونے گے تھی پڑھے ہوئے گا جسا مرضی جسم پڑھے گا وہ تمہیں چیز جا تمہیں یہ چیز رات میں تعلق مخلوق آئے گی ملائکے بھی آ سکتے ہیں جن بھی آ سکتے ہیں ہر چیز یعنی کہ یہ تابع آ گئی یہ ہر چیز آئے گی جب تھی سوچو گے اسی چیز تعلق کو رات میں آئے گی تو ہوں تمہیں میں قصیدہ غوثیہ ایک دفعہ پڑھ کے سنا دینا تاکہ تمہیں پتہ لگے قصیدہ غوثیہ کی میں کہہ رہا کہڑا قصیدہ غوثیہ عام حضرات بھی سن لین تو عام دوست بچے سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم.
سکان الحب قسات الوسالی فکل تل خمرتی ناوی تالی ساتم و شت لینا فی کو اوسن فہم تب سکرت بین الموالی فکول ترسار الاقتاب لم و بحالی ود خو لم ان تم رجالی وہم و شرب ان تم جنودی فسا کل قوم بل وافی منالی شرب تم فضل تیمیم باد سکری والا نیل تل ات سالی مقام و کمر اولا جم ملا کے مقام فوکو کو مزالہ عالی نافی ادرا تی تقرب وحدی یسر فنی وصف ذل جلالی اشعب کل شیخم ومن زفر جالتی مسالی کسانی خلاتم بیت راز عظمین و تو و جنی بیتین کمالی و اطلع آنین السر قدین و کل دانی و تانی سوالی واللانی علی الاکتاب جمن فکمی نافذن فی کل حالی فلال کیسری فی بے حرن سکلو گورن فضا والی ولال کیسری فی جبالن دکت وقت فت بینڈر مالی ولال کیسری فکانی رخمدت وند فت من سر ریالی ولال کیتو سری فکا مہت اللہ قام قدرت المولا تعالی ومن شورن ادورن تمر وطن قاضی اللہ تعالی وتخبرن بمیاتی ویجری وطول منی فکسر جدالی مورید ہم تب وشتا وغنی وفی الماشا فلس موالی مورید اللہ تاک اللہ ربی اتانی رف آتن تر منالی تبول فسم ولر دکت وشوسات کا بدالی بلد اللہ ملکی تاکتا حکمی و وقتی قبلہ قلبی کا سفالی نظر تو اللہ بلد اللہ جمن قہر دارتن الحکم سالی درست علما تسرت قطب منل تو صدا مول الموالی فمن فی اولیاء اللہ مثلی ومن فی العلم و تشریف عالی و کل والی لہو قدم انی القاد من نبی بدل کمالی رجالی فی و جرم سیم وافظ الملیالی کل اللہ علی نبی ہاشمی مکی حجازی و جدی بہن المنالی مرید لطاخف وائف انی عظم قاتل اند القتالی ان الجیلی محیدن اسمی ولامی علی رس الجبالی ان الحسنی والمقدام قامی و اقدامی علی انکر جالی و عبد القادر مشہور اسمی و جدی سہمن کمالی دوست اے قصیدہ غوثیہ ویسے تھی اس بعد دعا دک بند بھی پڑھ لیا کرو تکبل نہیں ور تردو سوالی گشنی سیدی انظر بحالی پھر پڑھ دعا گیا لی تکبل نہیں ور تردو سوالی گشنی سیدی انظر بحالی یہ بھی نال لازم پڑھ لیا کرو یہ بھی بڑی اچھی چیز ہے تو اس اے گا قصیدہ غوثیہ انہوں تسی باوضو ہو کے کپڑے صاف پا کے تسی کوئی کام لینا ہے تو کولوں کسے قسم دنیا تو کام کسے قسم دی مشکل تاڑے سر تے پی جاندی کوئی ایسا کام آ جاتا ہے کو تانوں پتہ نہیں لگ رہا تسی انہوں اکتالی دفعہ کٹ نہیں اکتالی دفعہ ہی پڑھنا پے گا تانوں مغرب تو بعد مغرب تو لگ کے شاد درمیان تکر اکتالی دفعہ پڑھو گے قصیدہ غوثیہ ان شاء اللہ تعالیٰ چاہیے پہلے اکتالی دفعہ پڑھنا تاری مشکل دور ہو جائے گی بتالی دفعہ پڑھنے والی میں تعین گھنٹی نہ کہنا تاری مشکل دور ہو جائے گی اگر تسی اس تو بعد رات نو اٹھتے ہو پونے دو بجے تعین دسے تجدید نماز پڑھو اس تو بعد انہوں ایک سو دفعہ پڑھو تو تسی او مخلوق دیکھو گے جڑی تسی زندگی چ تی تی سال دے وچ پندرہ سال دے وظیفہ وچ نہ دیکھے ہوئے گی جڑی او مخلوق تسی روحانی مخلوق تہاڈے کول تسی انہاں دے دیدار کرو گے تسی انہاں دی زیارت کرو گے ہر قسم دی مخلوق آ گئی تہاڈے کول دوستو اے قصیدہ غوثیہ سی اے میں تہانوں دسنا چاہنا سر اینوں اگر تہاڈا دل کردا پڑھن نوں تے اپنے مرشد دی اجازت تو بنا نہ یہ پڑھنا ہے اے عام بندے لئی نہیں جائے گا اے اگر خصوصی جڑا پیر و مرشد والا ہے اپنے پیر اجازت لے کے جس طرح مرضی پڑھو جس طرح پڑھا جاتا ہے پیر اجازت لے کے پڑھ سکتے جی تو کئی ایک بار میرا ایک دوست آیا گدی نشینی ہے سی تو وہ کہیں سرکار محفل ہو رہی تو قصیدہ غوثیہ پڑھیا نال میرے بابا جی ہے پیر صاحب پیر غلام موسیٰ قدسی رحمت اللہ علیہ سل تو انہوں نے وہ آ کے کہہ بابا جی اگر قصیدہ غوثیہ تھی پڑھیا جس طرح میں پڑھیا تو یہ تو میرے پیر نے مجھے اس طرح دسیا پڑھنا سے تو میں لا کے بیٹھا میں بھائی تیرے پیر نے تینوں اس طرح دسیا میرے پیر نے مجھے اس طرح دسیا پڑھنا سے تو میں تو اپنے پیر سے دسیا اس طرح پڑھنا قرآن نہیں ہے یہ بند اگے پیچھے ہو سکتے ہیں کتنا ذہن چڑھے ہوئے یار بند اگے پیچھے ہو جائیں تو پتہ نہیں کی ہو جائے کچھ نہیں ہوتا ہے بند سرکار دے منہ ایسے عربی دے اشعار نکلے ہیں جڑے ایڈے کے پاور کن نے انہیں کے پاور کن نے تسی انہاں تانوں پڑھن نال اندازہ ہو سکتا ہے تو اکتالی دفعہ تانوں پھر کہیں اکتالی دفعہ پڑھو گے تو تانوں اے دا اکو دن چ رزلٹ نظر آئے گا اکو دن پہلے دن دوجا دن نہیں چڑھے گا تو جے تسی انہوں تین دن تک پڑھ لو تو پھر نظارے جڑے نا
ਤੁਸੀਂ ਆਪ ਲਸ਼ ਕਰਕੇ ਦੱਸੋਗੇ ਕਿ ਵਾਕਈ ਵੀ ਕੋਈ ਕਸੀਦਾ ਗੋਸੀਆ ਪੜ੍ਹਿਆ। ਤੇ ਇਸ ਲਈ ਦੋਸਤੋ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇਜਾਜ਼ਤ ਲੈਂਦਾ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਿਰ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਸੂਰਾ ਮੁਜ਼ੰਮਲ ਦਾ ਵਜ਼ੀਫਾ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਮੈਂ ਲੈ ਕੇ ਆਵਾਂਗਾ, ਦੱਸਾਂਗਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹਦਾ ਤਰੀਕਾਕਾਰ ਪੜ੍ਹਨ ਦਾ। ਔਰ ਇੱਕੋ ਇੱਕੋ ਦਿਨ 'ਚ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਮੈਂ ਫਾਇਦੇ ਲਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ 34-35-36 ਸਾਲ ਹੋ ਗਏ ਨੇ ਇਸ ਕੰਮ ਦੇ ਵਿੱਚ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਬੜੇ ਬੇਸ਼ੁਮਾਰ। ਔਰ ਮੈਂ ਜਿੰਨੇ ਆਪਣੇ ਵਜ਼ੀਫੇ ਜਿੰਨੇ ਮੈਂ ਕੀਤੇ ਹੋਏ ਨੇ ਉਹ ਮੈਂ ਇੱਕ ਵੀਡੀਓ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਾਰੇ ਰਿਕਾਰਡ ਕਰਕੇ ਦੱਸਾਂਗਾ। ਫਿਰ ਉਹਦਾ ਫਾਇਦਾ ਤੁਸੀਂ ਜਿਹੜਾ ਜਿਹੜੇ ਜਿੰਨੇ ਅਮਲ ਬਣਨਾ ਹੋਏਗਾ, ਜਿੰਨੇ ਕੋਈ ਪੁੱਛਣਾ ਹੋਏਗਾ, ਫਿਰ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਾਅਦ ਦੱਸਾਂਗਾ ਉਹਦੇ ਬਾਰੇ। ਤਾਂ ਅਸਲਾਮ ਵਾਲੇਕੁਮ ਜੀ।